لمبی چوڑی گفتگو نہیں کرنی، بس صرف اتنا کہنا تھا کہ ان تمام لوگوں کا جنہوں نے واٹس ایپ کے تھرو، ٹیکسٹ میسیجز کے تھرو، کالز کے تھرو، فیس بک کے تھرو، فیس بک پوسٹ کے تھرو، فیس بک میسنجر کے تھرو، انسٹاگرام کے تھرو، ٹویٹر کے تھرو، ٹویٹر کے ڈی ایم میسیجز کے تھرو اور مختلف میڈیمز موج استعمال کرتے ہوئے سالگرہ کی مبارکباد دی، دعائیں دی، بہت اچھی اچھی وشز دیں، ان سب کا تہ دل سے شکریہ۔ ہر سال ان پیغامات کی تعداد جو ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی ہے اور آپ سب کی محبتیں اور ان کا میں تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ الفاظ نہیں ہوتے بعض اوقات انسان کے پاس شکریہ ادا کرنے کے لیے، لیکن یقین جانی اگر ہوتے تو ضرور میں وہ کہہ دیتا۔ تو میری کوشش ہے کہ ہر ایک کے میسج کا انڈیویجولی رپلائی ضرور کروں، لیکن جب تک جواب نہیں آ رہا تو سوچا کہ ویڈیو میسج ایک بہتر آپشن ہے آپ سب کا شکریہ ادا کرنے کا۔ آپ سب کی دعائیں ہمیشہ ساتھ رہتی ہیں اور اسی طرح میں آپ سے کہوں گا دعاؤں میں یاد رکھیے، کیونکہ زندگی کا ایک سال مزید کم ہو گیا، ایز سچ سیلیبریشن والی تو کوئی بات نہیں، سوچنے کا مقام ضرور ہے اور میری تھوڑی سی ایک سوچ بھی یہی ہے۔ تو خیر جو چیزیں جو اعمال اس گزشتہ سال میں ہوئے، کوشش کرتا ہوں کہ وہ اگر ان کا ایکسپیرینس اچھا نہیں رہا تو وہ دوبارہ نہ دہرائے جائیں۔ اگلا جو اب نیا سال شروع ہوا ہے اس سے اچھی امید رکھی جائے، اچھے کام کیے جائیں، اچھے اسٹیپس لیے جائیں اور اسی میں آپ کی دعائیں بھی یقیناً اگر شامل رہیں گی تو میں اس قابل ہو پاؤں گا کچھ اچھا کام کرنے کے لیے بھی۔ تو پھر گفتگو شاید لمبی ہونے لگی تو اس کو مختصر رکھتے ہیں اور ایک بار پھر آپ سب کا بہت بہت شکریہ اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کی دعائیں اسی طرح میرے ساتھ رہیں گی اور آپ لوگ ہمیشہ اسی طرح میرے اچھے کام کو سراہتے رہیں گے اور میری غلط چیزوں پر تنقید اپنی جاری رکھیں گے۔ اللہ حافظ۔